آج کا سوال، قرآن خاص طور سے کس کے لیے نازل ہوا ہے؟ آپشنز ہیں، اے ساری مخلوق کے لیے، بی انسانوں اور جنوں کے لیے، سی انسان جن اور فرشتوں کے لیے، ڈی صرف انسانوں کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام عید بعد بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔